السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے میں زیادہ ٹائم نہ لینا چاہتا ہوں کیونکہ علماء کرام یہ تشریف لا چکے ہیں. ایک بار ہمارا اور آپ کے آقا جناب احمد مصطفیٰ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ اقدس میں درود پاک پڑھ لے جنہیں جو درود یاد ہو جی لگا کر پڑھیں. اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بخشی سی کی راہ مومن آسان بنا لو, بخشی سی کی راہ مومن آسان بنا لو, بخشی سی کی راہ مومن آسان بنا لو. ارے اپنے لیے نجات کا سامان بنا لو, اپنے آمد سرکار سے روشن زمانہ ہو گیا. آمد سرکار سے روشن زمانہ ہو گیا, آمد سرکار سے روشن زمانہ ہو گیا. رشک جنت وہ گلی دنیا کی وہ